बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं तंजीम अली और मेरे साथ मौजूद हैं ईसा नकवी। नकवी साहब, खैबर और चार सद्दा के बाद तहरीक इंसाफ अपना तीसरा पावर शो करक में करने जा रही है। इसके बाद वज़ीर आला सुहेल आफरीदी इमरान खान से मुलाकात की तीसरी अटैम्प्ट भी करेंगे। आपको लगता है ये मुलाकात मुमकिन हो पाएगी? देखिए, इस वक्त शहर इक़्तिदार की फ़िज़ाओं में ख़ास किस्म की बेचैनी है और बेचैनी की वजूहात भी हैं। कुछ वजूहात हम इस वीडियो में डिस्कस करने जा रहे हैं। देखें, जो अंदर की खबरें हम तक पहुंच रही हैं, ये कैसे मुमकिन है कि वो शहर इक़्तिदार और जुड़वां शहर रावलपिंडी, जहां पर पॉलिसी साज बैठते हैं, उन तक ना पहुंच रही हो। और जब आप उन खबरों का ज़रा गौर से जायज़ा लेते हैं तो आपको पता चलता है कि पाकिस्तान एक बड़े सियासी तसादुम की तरफ बढ़ रहा है। सही। और ये कोई हम महीनों की बात नहीं कर रहे या हम कुछ सालों की बात नहीं कर रहे, ये बिल्कुल इट्स जस्ट अराउंड द कॉर्नर। 29 अक्टूबर बुध का दिन तोशा खाना 2 की समात अडियाला जेल के बाहर ऐन मुमकिन है कि एक ऐसा ऐलान हो कि जिसकी फिर बहुत बड़े पैमाने पर फायर फाइटिंग करनी पड़े। आपको पता है कि इस वक्त सुहेल आफरीदी ने चार सद्दा, फिर उसके बाद खैबर में अमन जिरगा था। अमन जिरगे से ज़्यादा वो एक जलसे की सूरत में था। और फिर जो है वो आज करक में जो कुछ करने जा रहे हैं उसको कवर करने के लिए बहुत सारे सहाफ़ी गए हुए हैं, इस्लामाबाद से भी और पाकिस्तान के मुख्तलिफ हिस्सों से जर्नलिस्ट वहाँ पर मौजूद हैं। खैबर पख्तूनख्वा के जर्नलिस्ट वहाँ पर मौजूद हैं। उनके इंटरेक्शंस हो रहे हैं। उनकी मुलाकात सुहेल आफरीदी से भी हुई है। उनकी मुलाकातें तहरीक इंसाफ की जो सूबाई तंजीम है उसके ओहदेदारान, मरकज़ी ओहदेदारान, MNAs, साबिक मिनिस्टर्स, उनके साथ मुलाकातें हुई हैं। और जो वाइब आ रही है खैबर पख्तूनख्वा से, वो वाइब है एक बड़े सियासी तसादुम की। सही। जिसका ऐलान ऐन मुमकिन है कि 29 अक्टूबर को हो। अच्छा, फिर मैंने बड़ा कुरेद कर पूछा कि ये प्लान क्या है, उसमें अंदाजे हैं कुछ, वो सारा हम डिस्कस करेंगे। ये जो मंजरनामा इस वक्त डेवलप हो रहा है ना, कि इसमें आपको एक बात तो बड़ी वाज़ेह नज़र आती है कि सुहेल आफरीदी के लिए ट्रैप तैयार हो रहा है और सुहेल आफरीदी को कैसे नहीं चलने देना, इसके ऊपर इस वक्त बड़ा प्राइम फोकस है। अच्छा। कुछ वज़रा ने गुफ्तगू की है, उस गुफ्तगू को भी ज़रा डिस्कस कर लेते हैं। और बस यूं है कि तलवारें म्यान से बाहर हैं दोनों तरफ, और जब तलवारें म्यान से बाहर आती हैं तो फिर लड़ाई अब हुई कि अब इमरान खान से मुलाकात की जो तीसरी अटैम्प्ट है वो अब मंडे को होती है या ट्यूसडे को होती है। उससे पहले जो डेवलपमेंट्स हुई हैं उससे लगता यही है कि अब जो ऑल आउट प्लान है और जो ऑल आउट प्लान से पहले वाला प्लान है, इनमें से कुछ एग्जीक्यूट होना है। और फिर अगर मंडे को मुलाकात हो जाती है तो मंडे की मुलाकात का मतलब भी एक नया तूफान हो सकता है। इस सारे मंजरनामे पे बात कर लें तो जो सुहेल आफरीदी साहब ने चार सद्दा में खिताब किया था, लोगों के इल्म में वहाँ से किस किस्म का मैसेज सामने आया था, फिर अब जो उन्होंने खैबर में जिरगे से खिताब किया है, फिर उसके कुछ मुतालबात सामने आए हैं। जब आप उनको सामने रख के देखते हैं तो आपको पता चलता है कि इस वक्त विफाक और सूबा आमने सामने है और जिस किस्म के मुतालबात सामने आ रहे हैं उससे इनका फिल वक्त इकट्ठे चलना मुमकिन नज़र नहीं आता। सही। जो कुछ हुआ है, राना सनाउल्लाह साहब ने गुफ्तगू की जिसमें उन्होंने इंदिया दिया कि पीर को या मंगल को मुलाकात हो सकती है। वो ज़रा गुफ्तगू सुन लें पहले और उसके बाद फिर हम बात करेंगे कि सुहेल आफरीदी जो गुफ्तगू कर रहे हैं, यानी चार सद्दा में वो कहते हैं कि अब बंद कमरों के फैसले नहीं चलेंगे। और फिर जो खैबर में उन्होंने खिताब किया है वो खिताब चार सद्दा के खिताब से मुख्तलिफ था। और आज सारी नज़रें जो हैं, आप यूँ समझें कि माइक्रोस्कोप्स लगी हुई हैं कि आज करक से किस किस्म की मैसेजिंग होती है। पहले ज़रा सुने राना सनाउल्लाह ने क्या कहा। जो उन्होंने मुंतखब होने के बाद जो तकरीर की है वो तो उन्होंने तो कहा है कि मैं तो वजारत आला के लिए मैं तो आया ही नहीं, मैं तो इश्क के अमरान में मारा जाऊंगा। वो तो खुदकुशी करने के लिए आया है। तो अब वो खुदकुशी करेगा तो बाकी जो 3-4 करोड़ सियासतदान है, आपको पता है कि वो किधर जाएंगे। वोटर को अपील करने के लिए बहुत किस्म की बातें होती है, लेकिन जब प्रैक्टिकली आप एक बड़े जब आप एक इतने बड़े कॉन्स्टिट्यूशनल ऑफिस के लिए इलेक्ट हो तो उसके बाद आपको ये कहना बनता है, इस तरह की बात आप करेंगे। यानी उन्होंने तो उस दिन इस तरह से किया कि जिस तरह ये कोई टार्जन की वापसी हो, उस वजह से मुलाकात। और वो हर चीज को, जब वो जेल की तरफ जाएगा तो वो हर चीज को रौंद के
जो है ना वो चला जाएगा अपने क्या लीडर के जो है वो सेल के तो ये दिखाना चाह रहे हैं कि जो आप टार्जन की तरह वहां पर पहुंच जाएगे, इतनी आप पे जरूरत है नहीं। नहीं, उसे ये दिखाया जाना चाहिए था कि इस तरह से हवा में नहीं उड़ते। जरा पाँव जमीन पे रखो, तुम्हें हकीकत मालूम हो। ये जो मुलाकातें नहीं हो रही जमीन पर आ जाए। वज़ीर आला इलेक्ट होने के बाद कोई आदमी कोई टार्जन नहीं हो जाता। मैं वही कह रहा हूँ, अगर आप ये कह रहे हैं कि उनकी जेल में मुलाकात इसलिए नहीं हो रही ताकि उनके पैर जमीन पे आ जाए, अगर ये मकसद है फिर तो हम उसे ये दिखाना था कि यू हैव टू ओबे एंड टू प्रोसीड इन अकॉर्डेंस विद लॉ। तो वो कर रहे हैं ना अब तो वो कर रहे हैं। पहले दिन तो उसका कोई इरादा नहीं था। तो आप दरखास्त देने के बाद देखो उसने क्या किया। एक दफा दरखास्त दे के तो वो 5 बजे तक इधर ही कहीं बैठा बूठा रहा, उसके बाद चला गया जी मेरी मुलाकात कराओ। वो भाई इसका टाइम होता है। नहीं, कल वो 4:10 पे तो उन्होंने अपना 20 मिनट का धरना भी खत्म कर दिया था। 4:15 बजे वो कल उन्होंने धरना दिया, वो भी खत्म कर दिया। जो मुलाकात का टाइम है वो उसके बाद एक सियासी भड़के होती है जो बहुत सारे सियासतदान बांटते हैं। उसके बाद उन्होंने आपकी हुकूमत को लिखा, पंजाब हुकूमत को, इंटीरियर मिनिस्ट्री को लिखा, फिर हाई कोर्ट गए। कल हाई कोर्ट ने भी इजाजत दी थी, फिर भी मुलाकात नहीं हो रही। तो जो वो उनकी भड़के अलग हो, लेकिन कानूनी तरीके इस्तेमाल कर रहे हैं ना। कानून से ये कह रहे हैं इजाजत दो मुझे। नहीं, वो कानूनी तरीका इस्तेमाल करने के कायल तो नहीं थे, लेकिन अब वो इस्तेमाल कर रहे हैं जी। तो अब इस्तेफादा हो जाएगा। और अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इजाजत दी, फिर भी नहीं मिलने दिया। मुलाकात तो मेरा ख्याल है कि जुमा के बाद ये वीकेंड पे ऑफ डेज होते हैं, मंडे को हो जाएगी। मंडे ट्यूजडे हो जाएगी। मतलब ये फैसला हो गया है कि हुकूमती सतह पर? नहीं, हुकूमती सतह पर नहीं, ये तो मुलाकात तो सुप्रीम ने उससे भी ऊपर हुआ है। अब हाई कोर्ट का हुक्म है, मुलाकात सुप्रीम ने करनी है, सुप्रीम का इख्तियार है। ये कोई हुकूमत का कोई वजीर है तो वहाँ पे मुलाकात का रजिस्टर लेके नहीं बैठा। अब यानी देखें 2-4 चीजें राना सनाउल्लाह ने एक तो जहन में रखें कि ये जो गुफ्तगू की है ये 4 सद्दा जलसे के बाद और खैबर में जो अमन जरगा है उससे पहले हुई है। यानी उन दोनों की जो दरमियान वाली रात थी उसमें शहजाद इकबाल के साथ इंटरव्यू देते हुए उन्होंने कहा कि मंडे को या ट्यूसडे को मुलाकात हो जाएगी। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट का ऑर्डर है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का ऑर्डर तो सबको जुमेरात को भी पता था कि है। जुमेरात को साथ में कुछ और हुआ था। जुमेरात को एक डिसीजन और आया रूल 265 के हवाले से। अब ये जो रूल 265 है ये बड़ा दिलचस्प है। मैं आपके सामने ना इसकी कॉपी रखता हूँ। उस कॉपी पर आने से पहले आप ये देखें कि तलाल चौधरी ने बयान दिया इसी हवाले से, जो सुहेल आफरीदी के हवाले से। वो ये था कि जिस काम के लिए सुहेल आफरीदी आए हैं वो काम करने से पहले फारिग हो जाएंगे। यानी एक बड़ी डायरेक्ट किस्म की मैसेजिंग है कि सुहेल आफरीदी को चलने नहीं देना। और आपको पता है कि तलाल चौधरी किसके जूनियर मिनिस्टर हैं? वो हैं मोहसिन नकवी के जूनियर मिनिस्टर। और मोहसिन नकवी को बहुत सारे लोग यहाँ पर सुपर प्राइम मिनिस्टर भी कहते हैं। वो ये कहते हैं कि जो पॉलिसी या जो गाइडलाइन मोहसिन नकवी की तरफ से आ रही है वही असल फैसला है। राना सनाउल्लाह क्या कह रहे हैं, खुर्रम दस्तगीर ने क्या बात कर दी, कोई फर्क नहीं पड़ता। फलां मिनिस्टर ने क्या बात कर दी, वो मैटर नहीं करती। असल में जो मैटर करते हैं वो मोहसिन नकवी हैं। तो मोहसिन नकवी की तरफ से तो पैगाम तलाल चौधरी का ये है कि जो काम करने के लिए आए हैं वो करने नहीं देंगे, उनको चलने नहीं देंगे। अब जाहिर है कि 4 सद्दा में जो उन्होंने बात की थी, मैं जरा क्विकली आपको बता दूंगा। आप देखें कि अमन जरगा हुआ इतना बड़ा इवेंट। एक वक्त था कि तहरीक इंसाफ का जो छोटा सा भी इवेंट है ना उसको बहुत नुमाया करके बड़ा उसकी वाइडली उसको कवर किया जाता था। और उसकी वजह ये थी कि लोगों के आई बॉल्स ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम सोशल मीडिया के ऊपर जो तहरीक इंसाफ की खबर है उसकी मांग बहुत ज़्यादा होती है। लेकिन अब मामला उस मकाम पर चला गया है कि जहाँ पर शायद वो सारी चीज़ें उस तरीके से रिपोर्ट नहीं हो रही। अब अमन जरगा हुआ, उसके जो मुतालबात आए, उसके ऊपर आप जियो टीवी के ऊपर ख़बर देखें, जियो न्यूज़ की जो खबर है वो इतनी मुख्तसर खबर है कि जैसे वो आम जिसे कहते हैं ना कि किसी छोटी सी तहसील में, पंजाब के किसी नवाही गाँव में, सिंध अंदरून सिंध के किसी इलाके में कोई छोटा सा कोई सियासी कॉर्नर मीटिंग हुई हो और उसके ऊपर ख़बर आ रही हो। देखें सुहेल आफरीदी की खबर जो चली है वो क्या चली है? कबाइल अपनी मर्जी से पाकिस्तान में शामिल हुए, पाकिस्तानी हैं और रहेंगे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा।
خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی نے کہا کہ قبائل اپنی مرضی سے پاکستان میں شامل ہوئے، پاکستانی ہیں اور رہیں گے۔ سہیل آفریدی کا باڑہ میں امن جرگے سے خطاب میں کہنا تھا کہ میری نامزدگی پر اعتراض اٹھائے گئے، زم اضلاع کے بقایا جات فوری ادا کیے جائیں، ہمیں بھیک نہیں چاہیے، ہمیں اپنا حق دیا جائے۔ انہوں نے اعلان کیا کہ ہر ضلع میں امن جرگوں کا انعقاد کریں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ قبائل اپنی مرضی سے پاکستان میں شامل ہوئے، پاکستانی ہیں اور رہیں گے۔ اب یہ انتہائی مختصر خبر ہے، اور اس میں صرف یہ کہنا کہ قبائل اپنی یعنی کہ ہر ضلع میں امن جرگے کا انعقاد کریں گے، اس کا مطلب یہ ہے کہ ہر گزرتے دن کے ساتھ سہیل آفریدی یہ طے کر چکے ہیں کہ انہوں نے پریشر بڑھانا ہے۔ اب جو خیبر پختونخوا سے خبریں آ رہی ہیں نا، وہ اسد کیسر صاحب نے جو وزیر اعلیٰ ہاؤس میں ایک میٹنگ ہوئی ہے اس کا احوال سامنے رکھا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہر جگہ خیبر پختونخوا میں اب جو وفاق کی دہشت گردی کے حوالے سے، آپریشنز کے حوالے سے پالیسی ہے، اس کو حکومت خیبر پختونخوا کی اپوز کر رہی ہے، جس کا مطلب واضح ہے کہ ایک بڑا سیاسی تصادم ہے۔ اب وہ آپ دیکھ لیں کہ اٹس جسٹ اراؤنڈ دا کارنر، یہ نوشتہ دیوار ہے، یہ اب ہونا جو ہے وہ ٹھہر چکا ہے۔ اب یہ کب ہوتا ہے ایگزیکٹلی، اس میں 8 دن لگتے ہیں، 10 دن لگتے ہیں، 15 دن لگتے ہیں، 1 مہینہ لگتا ہے شو ڈاؤن، لیکن یہ اب ہونا جو ہے وہ ناگزیر ہو چکا۔ اسد کیسر نے لکھا کہ وزیر اعلیٰ ہاؤس خیبر پختونخوا میں پاکستان تحریک انصاف کی سینئر قیادت کا ایک اہم اجلاس منعقد ہوا، جس میں چیئرمین پاکستان تحریک انصاف بیرسٹر گوہر علی خان، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمد سہیل آفریدی، صوبائی صدر جنید اکبر، سابق اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر اور دیگر پارٹی رہنماؤں نے شرکت کی۔ اجلاس میں صوبے کی امن و امان کی صورتحال، خصوصاً حالیہ ہنگو بم دھماکے کے واقعے پر تفصیلی غور کیا گیا۔ اجلاس کے آغاز میں ہنگو دھماکے میں شہید ہونے والے پولیس اہلکاروں کے ایصال ثواب اور ان کے لواحقین کے لیے صبر جمیل کی دعا بھی کی گئی۔ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ خیبر پختونخوا اسمبلی میں تمام سابق وزرائے اعلیٰ، گورنرز، صوبے کے تمام سیاسی پارٹیوں کے قائدین، علماء، جرگہ مشران، سول سوسائٹی، وکلاء اور اہم شخصیات پر مبنی امن جرگہ بلایا جائے گا، تاکہ صوبے میں دہشت گردی کے خاتمے اور پائیدار امن کے قیام کے لیے متفقہ اور قابل عمل حکمت عملی وضع کی جا سکے۔ اجلاس کے شرکاء نے اس بات پر زور دیا کہ خیبر پختونخوا پولیس نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں بے مثال قربانیاں دی ہیں اور آج بھی دہشت گردوں کے خلاف صف اول میں ڈٹی ہوئی ہے۔ اس کا واضح مطلب یہ ہے کہ اس وقت خیبر پختونخوا میں جو تحریک انصاف ہے، اس نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ جو ہمیں پالیسی ڈیسیجن وفاق سے دیا جائے گا، ہم اس پر عمل درآمد نہیں کریں گے، ہم اپنا ڈیسیجن کریں گے، چاہے وہ ڈیسیجن اس کے بہت سے پوائنٹس جو ہے وہ انکنورجنس ہوں، وہی پوائنٹس ہوں بہت سارے کہ جو وفاق کی طرف سے پالیسی ہے، جو پاکستان کے سیکیورٹی اداروں کی طرف سے پالیسی ہے، چاہے اس میں اوور لیپنگ پوائنٹس موجود ہوں، ایسے ہوں کہ جس میں ایک اتفاق رائے موجود ہو، لیکن پلان ہمارا ہوگا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں پر ایک بے چینی بڑھنا شروع ہو چکی ہے، اور یہ بہت زیادہ بڑھ جائے گی جب اس سٹیج پر ہم آئیں گے کہ جس سٹیج کے اوپر یہ تمام اضلاع میں امن جرگے کرنے جا رہے ہیں، اور جو اسد کیسر صاحب نے کہا۔ اب دیکھیں جو چیز شیخ وقاص اکرم نے جو ہے وہ ٹویٹ کی ہے خیبر میں جرگے کے بعد، اس پر آنے سے پہلے کہ جو ہماری گفتگو ہوئی ہے رپورٹر سے، جو آف دا ریکارڈ آن دا ریکارڈ چیزیں ہو رہی ہیں، کچھ بہت ساری رپورٹ ہو رہی ہیں جو ہمارے تک آ رہی ہیں، وہ ظاہر ہے کہ یہاں پر باقی لوگوں تک بھی آ رہی ہوں گی، اس کا مطلب آپ اندازہ لگا لیجئے گا۔ وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کے 25 اکتوبر 2025 کے خیبر جرگہ کے مطالبات سامنے آ گئے۔ نمبر 1، یہ جرگہ کسی ملٹری آپریشن کو قبول نہیں کرتا، آپریشن بند کیے جائیں۔ Now what does that mean؟ پہلے تو یہ تھا کہ آپ نے کہا کہ ہم کولیٹرل ڈیمیج کے خلاف ہیں، کولیٹرل ڈیمیج نہیں ہونا چاہیے، بالکل ٹارگیٹڈ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن ہو، لیکن یہاں پر مطالبہ یہ آ رہا ہے کہ کسی جو ہے وہ ملٹری آپریشن کو قبول نہیں کریں گے۔ نمبر 2، اب کسی قبائلی کی جان نہیں جائے گی، اگر جائے گی تو اس کا حساب کتاب ہوگا۔ نمبر 3، یہ جرگہ قبائلی اضلاع سے کیے گئے وعدے پورے کرنے کا مطالبہ کرتا ہے۔ نمبر 4، یہ جرگہ مرج اضلاع کے سالانہ 100 روپے کے حساب سے 550 ارب روپے کے بقایا جات کی ادائیگی کا مطالبہ کرتا ہے۔ نمبر 5، یہ جرگہ نیٹ ہائیڈل پروفٹ کے تحت 2200 ارب روپے کے بقایا جات کی ادائیگی کا مطالبہ کرتا ہے۔ نمبر 6، یہ جرگہ NFC میٹنگ کا مطالبہ اور اس مد میں خیبر پختونخوا کے 350 ارب ادائیگی کا مطالبہ کرتا ہے۔ اب منڈے کو اگر ملاقات ہوتی ہے تو منڈے کی ملاقات ایک نیا طوفان لا سکتی ہے۔ منڈے کی ملاقات اگر ہو جاتی ہے تو یہ آپ ذہن میں رکھیں کہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ ہے، اس نے جب یہ فیصلہ دیا کہ ملاقات کروائی جائے سہیل آفریدی کی، اور ساتھ ہی دوسرا جو فیصلہ دیا گیا
جو فیصلہ آیا وہ جسٹس اعجاز اسحاق کا جو آرڈر تھا رول 265 کو سیٹ اسائیڈ کرنے کا. شیر افضل مروت گئے تھے اسلام آباد ہائی کورٹ اور انہوں نے کہا کہ جو رول 265 ہے یہ انسانی حقوق کے خلاف ہے, اس کو قلعدم قرار دیا جائے, اس کو سسپینڈ کیا جائے. سردار اعجاز اسحاق نے وہ فیصلہ دے دیا. اب اگر میں آپ کے سامنے آرٹیکل رکھ دوں 265 ہے کیا, رول 265, اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ اگر منڈے کو ملاقات ہوتی ہے تو اس کے نتیجے میں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ سہیل آفریدی اور عمران خان کی بھی اور عمران خان کی کسی اور اپنی پارٹی کے رفیق کے ساتھ ہی آخری ملاقات ثابت ہو, اور اس کے بعد اس بنیاد کے اوپر تمام کے اوپر بین لگا دیا جائے. پنجاب پریزن رولز, دا پریزنس ایکٹ 1894, دا پریزنس ایکٹ 1990. اب یہ کہتا کیا ہے؟ یہ جناب رول نمبر 265 لیٹرز اینڈ انٹرویوز کہ جو قیدی موجود ہیں ان کے خطوط اور ان کے انٹرویو کے حوالے سے, ان کی گفتگو باہر آنے کے حوالے سے جو رول ہے جس کو ریوائیو کر دیا گیا ہے, یہ کہتا ہے کہ جو سپیریئر کلاس کے پریزنرز ہیں ان کو الاؤ ہونا چاہیے, ان کو اجازت ہونی چاہیے کہ وہ ایک خط اور ایک انٹرویو ہفتے میں دے سکیں. بوتھ دا لیٹر اینڈ انٹرویو آر انٹرچینجبل, کہ یا تو وہ خط کے ذریعے اپنی بات سامنے لا سکیں یا پھر انٹرویو کے ذریعے اپنی گفتگو جو ہے وہ باہر لا سکیں. آن ارجنٹ اوکیزنس سچ ایز ڈیتھس اور سیریس النس, کہ اگر کوئی بہت زیادہ بیماری ہے یا کوئی موت ہو گئی ہے ان اے پرزنرز فیملی, کسی قیدی کی فیملی میں, خاندان میں کچھ ایسا ہو جاتا ہے, یہ رول ریلیکس کر دیا جائے گا. اس کی جو ہے وہ تعداد بڑھائی جا سکتی ہے, ملاقاتوں کی تعداد بڑھائی جا سکتی ہے, ان کے انٹرویوز کی یا لیٹرز کی تعداد جو ہے وہ بڑھائی جا سکتی ہے. جو نمبر آف پرسنز جو ایک پرزنر کو کسی بھی ایک ٹائم کے اوپر جن کو ملاقات کی اجازت ہوگی وہ زیادہ سے زیادہ 6 ہوں گے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ 6 لوگوں کی لسٹ جاتی ہے تحریک انصاف کی طرف سے جن کی ملاقات ہوتی ہے. جو ڈسکشن ہے آف پولیٹیکل میٹرز شیل ناٹ بی الاؤڈ ایٹ دیز انٹرویوز, یہ ہے وہ پوائنٹ کہ کسی بھی قسم کی سیاسی معاملات کے اوپر گفتگو جو ہے وہ ان انٹرویوز میں جو ان کی ملاقاتیں ہوتی ہیں اس دوران نہیں ہوگی. The subject matter of all letters shall be strictly limited to private affairs and shall not contain any reference to prison administration and discipline, other prisoners or politics. سیاست سے متعلق کوئی بات نہیں ہوگی. Publications of matters discussed at interview or of the substance of letters received from prisoners shall entail the withdrawal or curtailment of this privilege. کہ یہ جو اجازت دی جاتی ہے کہ ملاقات کر لیں 6 لوگ جا کر, اگر اس میں سیاسی نوعیت کی بات ہوئی تو اس کے نتیجے میں جو جیل انتظامیہ ہے, جو سپرنٹینڈنٹ ہیں, وہ ان ملاقاتوں پر پابندی کا فیصلہ بھی کر سکتے ہیں. لہٰذا سہیل آفریدی اگر عمران خان سے ملاقات کرتے ہیں اور اس ملاقات میں ظاہر ہے کہ سیاسی نوعیت کی بات ہوگی, اس میں وہ عمران خان سے پالیسی گائیڈ لائن لیں گے, اس میں عمران خان سے پوچھیں گے کہ میں نے کابینہ میں کس کو لینا ہے, کس کو نہیں لینا, ہم نے کیا اسلام آباد کی طرف کوئی مارچ کرنا ہے, ہم نے کوئی احتجاجی تحریک چلانی ہے, عمران خان کے ضمانت کے کیسز نہیں لگ رہے, القادر کا کیس, اس کے حوالے سے پھر توشہ خانہ 2 کے آؤٹ کم کے بعد کیا کرنا ہے. ان تمام معاملات کے اوپر عمران خان سے انہوں نے سیاسی معاملات پر بات کرنی ہے, اور پھر وہ آ کر اگر باہر بات کریں گے تو وہ آپ سمجھ لیں کہ ایک ٹریپ ہے. جو منڈے کی ملاقات ہے جس کی اب رانا ثناء اللہ نے اندیا دیا ہے کہ منڈے کو یا ٹیوزڈے کو یہ ملاقات ہو جائے گی, تو اس کے نتیجے میں آپ یہ دیکھیں گے کہ اگر تو سیاسی نوعیت کی کوئی بات ہوتی ہے, بلا وجہ تو نہیں آیا نا اسلام آباد ہائی کورٹ سے فیصلہ, اگر اس رول 265 کو بحال کیا گیا ہے تو اس کو استعمال بھی تو اب کیا جائے گا نا, اب استعمال کیا جائے گا. اب آ جائیں وہ جو گفتگو اس وقت ہو رہی ہے کہ فار ایگزامپل یہ ملاقات نہیں ہو پاتی, پیر کو بھی نہیں ہو پاتی, منگل کو بھی نہیں ہو پاتی, تو اس صورت میں جو خیبر پختونخوا گئے ہوئے ہیں رپورٹرز وہ یہ بتا رہے ہیں کہ سہیل آفریدی نے یہ تو ڈسکلوز نہیں کیا کہ وہ کیا اعلان کرنے جا رہے ہیں, لیکن یہ انہوں نے بڑے واضح طور پر کہا ہے کہ میں ایک ایسا پلان اناؤنس کرنے جا رہا ہوں, ایک ایسا منصوبہ, ایک احتجاج کی صورت میں ہو سکتا ہے. اب یہ ظاہر ہے کہ ہر ایک کا اندازہ ہے, بہت سارے لوگوں نے اندازے لگائے ہیں کہ اس میں کیا ہو سکتا ہے, اس میں راستے بند کرنا ہو سکتا ہے, اس میں پہیہ جام ہو سکتا ہے, اس میں شٹر ڈاؤن ہو سکتا ہے, اور وہ پھر محدود صرف دعویٰ ان کا یہی ہے کہ خیبر پختونخوا تک, پشاور تک اور خیبر پختونخوا کے اضلاع تک نہیں رہے گا. اب وہ اس کو کس حد تک امپلیمنٹ کر پاتے ہیں, لیکن وہ یہ کہتے ہیں کہ 29 تاریخ کو وہ پہنچیں گے توشہ خانہ 2 کے موقع پر
اڈیالہ جیل کے باہر، اور وہاں پر وہ یہ پلان اناؤنس کرنے جا رہے ہیں۔ دوسری طرف یہی رپورٹرز جو مختلف ملاقاتیں کر چکے ہیں سہیل آفریدی سے بھی اور دیگر تحریک انصاف کے لوگوں سے، وہ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ ایک پلان ہے جو بنا لیا گیا ہے، جو آل آؤٹ پلان ہے۔ اب وہ آل آؤٹ پلان، اس پہ دو قسم کی رائے موجود ہیں۔ ایک رائے یہ ہے کہ عمران خان سے اس کا اپروول لیا جائے، عمران خان اس کو اپروو کریں، جب ہی اس کو امپلیمنٹ کریں، کیونکہ اس کے نتیجے میں معاملہ اس نہج پر جا سکتا ہے کہ جہاں پر خیبر پختونخوا میں تحریک انصاف کی حکومت نہ رہے، اور حکومت نہ رہنے کے بھی پھر آگے مختلف پاسبلٹیز ہیں۔ ایک یہ کہ پی ٹی آئی کا چیپٹر مستقبل قریب کے میں کلوز ہو جائے خیبر پختونخوا میں، اور جو وفاق میں حکومت میں موجود جماعتیں ہیں وہاں پر حکومت بنانے اور چلانے میں کامیاب ہو جائے، اور دوسرا یہ ہوتا ہے کہ جس میں ایک کمپلیٹ کیوس کی طرف یہ صوبہ چلا جائے، اور وہ ایک ایسی سچویشن ہے جو ایز سچ تحریک انصاف کو بھی سوٹ نہیں کرتی، یہاں تو کسی جماعت کو سوٹ کرتی نہیں ہے۔ اب اس کے اوپر دوسری رائے یہ ہے کہ عمران خان سے تو آپ جب بھی اپروول لینے جائیں گے عمران خان کو دوسری بات کر سکتے ہیں، عمران خان سے اس پلان کی اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں اپنا ہر وہ کام کر دینا چاہیے اب کہ جس سے آپ عمران خان کے لیے کوئی گنجائش نکال سکتے ہیں۔ تو معاملہ یہاں پر پھنسا ہوا ہے، جس کی وجہ سے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ شہر اقتدار کی فضاؤں میں بڑی بے چینی ہے۔ اس تمام معاملے کی فائر فائٹنگ کے لیے، اس حکمت عملی کے لیے کوئی بندوبست آلریڈی موجود نہیں ہے، ماں سوائے اس کے کہ ایک بات جو بار بار کی جاتی ہے کہ ایمرجنسی کا نفاذ ہو سکتا ہے، گورنر راج ہو سکتا ہے۔ اب اس کے لیے بھی آپ کو پتہ ہے کہ صوبائی اسمبلی کی قرارداد ریکوائرڈ ہوتی ہے، اور وہ اتنا آسان کام نہیں ہوگا، معاملہ کیوس کی طرف ہی ہے۔ اب آخری وقت یہی ہے کہ اگلے 48 گھنٹوں میں، 72 گھنٹوں میں، اس ملاقات سے پہلے، اس ملاقات کے بعد کوئی ایسی صورت نکل آئے کہ جس میں کچھ معاملات کے اوپر درمیانی راستہ یا ایک ایسا پوائنٹ نکال لیا جائے کہ جس میں کنورجنس ہو اور چیزوں کو افہام و تفہیم سے آگے بڑھایا جا سکے۔ فی الوقت ایسا لگتا نہیں ہے کہ عمران خان بھی اس ملاقات میں کوئی ہارڈ لائن نہیں لیں گے، وہ مکمل ہارڈ لائن لیں گے۔ اور سہیل آفریدی کے بارے میں سب سے بڑا پرابلم یہ ہے کہ ابھی تک ایسا کوئی زاویہ، ایسا کوئی امکان نظر نہیں آیا کہ جس میں وہ عمران خان کی دی ہوئی پالیسی لائن سے ہٹے۔ بہت شکریہ عیسیٰ نقوی صاحب، آپ کے تجزیے کا، ہمیں اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔